كلنا بعد نعم نسلم على الفرد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. باری بیا قدیام دو سلامتی واسطے کھلے دل نال سلوات پڑھو. بانی مجلس شاہ صاحبان نئے خلوص یہ تمام لنگر قوم خرچ اخراجات مالک اپنی برگاہ قبول فرما لے. مالک اس مجلس دا لنگر قوم دا جو بھی ثواب ہوئے نہ جتنے بھی بزرگ اس دنیا کے ٹور گئے بالخصوص بابا کرم حسین شاہ دے پہنچے سائیں دے دامن دے نال جوار رحمت عطا فرما سارے مومناں دا کور ہے قبول فرما. مالک صدقہ محمد و آل محمد صلی حقیقی وارث دا جلد ہو فرما. صلی علی محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلوات بلند آواز نال پڑھو. عباس کی وفا سے جنہیں بھی ہو اناد. اناد دن کہنا ویر عداوت دشمنی. عباس کی وفا سے جنہیں بھی ہو اناد ارے ان کو خطاب کوفی و شامی دیا کرو. کیا بات ہے زندگی ہو گئی بابا جی. ان کو خطاب کوفی و شامی دیا کرو اور جب بھی مقابلے پہ صفے ہوں یزید کی ارے عباس کے پرچم کو سلامی دیا کرو. کیا بات ہے زندگی ہو گئی. قصیدہ جناب دی نظر کرنا چاہنا ملا غازی سرکار دے علم دی شان دا. بابا جی پر زندگی میں ملا قبول فرماوے. ایک سونی جی صلوات بلند آباد دے. عباس تیرے علم
پیارا جائے گا سیدھا کر توجہ کی دیتا بسم اللہ کرا عباس تیرے علم تو صدقے واہ واہ کیا بات ہے واہ واہ زندگی ہماری زندگی ہماری زندگی ہوئے میں بسم اللہ کرنا بسم اللہ کراں قبلہ میں وقت عرض کرنا بالکل نواں قصیدہ لکھا ہے جناب جی نظر کرنا پیا عباس تیرے عالم تو بسم اللہ کرا اہل علم لوگ تشریف فرما سب تو پہلے علمدار کون بنائے بہت وڈے وڈے علمدار اسلام دے گزرے زندگی ہوئے ترتیب میں دسنی ہے لفظ دگار تسا کرنا ہے توجہ چاہ سا کیڑی گلات کرنا چاہنا اللہ کو پہلے جناب حمزہ تے بعد جعفر تیاری چاہیا جناب حمزہ سید الشہداء پہلا لقب جناب رسول اور جناب علی دے سکے چاچا تے دوجے جناب جعفر تیار مولا علی دے سکے بھرا شہید ہو گئے بازو قلم ہو گئے اللہ نے انہاں بازوں نے بدلے جنت وچ دو پر عطا کیتے پوری زندگیاں میں لفظ دے غور ہوئے توجہ پوری چاہ سکے کیڑی گل کرنا چاہنا یا اللہ کو پہلے کوئی دکھ تکلیف مصیبت پریشانی آوے گھبرا نہ کہ کرو عمل میں دسنا ہے کرنا تو سائیں اتھائی بہ کے
नियत तू कर परेशानी जाने मुर्शद गाजी जाने अमल दसा सौखा जी अमल है तोरी जिंदगी होवे लफ्ज़ां निगार होवे तो जे पूरी जासा केड़ी गलत करना चाहना कोई मुसीबत दरा दे आवे कदम खुदा दे तू डर न जावे हाय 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 क्या बात है जिंदगी होवे जिंदगी होवे वाह वाह मैं बिस्मिल्लाह करा लफ्ज़ां निगार होवे तो जे पूरी जासा केड़ी गलत करना चाहना कोई मुसीबत क्या बात है ईमान ताजे हो गए माशाल्लाह इतनी सोहनी तवज्जो इस वक्त हिका होर कसीदा अपने टाइम दे विच वाजिब इत्राम किबला नूं लग देवा तेरी जिंदगी होवे सोहनी जी सलवात पढ़ो ना बुलंद आवाज हे नाज मैं को हे पीर क्यों नाज करें पुराना जिया कसीदा जिंदगी बाबा तेरी जिंदगी हो मैं बिस्मिल्लाह कर नाज दी वजह क्या है जिंदगी होवे तवज्जो चासा हां भाई ओ सारा पकड़ दिल जे को पुकारा है ना क्या बात है जिंदगी होवे हाथ बुलंद करके नारा ਸਾਡੇ ਵੀ ਬਾਰਾ ਇਮਾਮ ਸਾਡੇ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨ ਬਿਰਾਮ ਦੇ ਵੀ ਬਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਖਸ਼ੇ ਸਗੋ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਮੈਂ ਤਾਰਫ ਆਪਣੇ ਇਮਾਮਾਂ ਦਾ ਕਰਾਂ ਆਪਣੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਤਾਰਫ ਕਿਆ ਹੈ ਬਈ ਇਹ ਛੋਟਾ ਬਾਲ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਆਖਾਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰਾ ਇਮਾਮਾਂ ਦਾ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਫਰ ਫਰ ਨਸੇ ਸੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਮਾਂ ਦੀ ਜੋਲੀ ਦਾ ਸਾਰੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਂ ਦੇ ਅਲੀ ਪੜ ਕੇ ਖੀਰ ਪਿਵਾਈ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਬਾਬਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਵਾਂ ਪਹਿਲਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪੀਰ ਅਲੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਹ ਨਾਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਸਜਾਦ ਸਖੀਏ आखिरी शेर उस तो बाद चंद मिनट में जिक्र मसैब अपने टाइम के अंदर मेरे शायरी दे उस्ताद गुलाम हसन समर कोटला हाजी शाह रहमन वाले
ਬਹੁਤ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਾਇਰ ਹਨ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਇਰ ਹਨ, ਕਿ ਭਲਾ ਮੈਂ ਸਮਝਿੰਦਾ ਮੁਸ ਨਕਵੀ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਦੇ ਸ਼ਾਇਰ ਹਨ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਿਖ ਹੋਇਆ ਕਸੀਦਾ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜਾਂ, ਪਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਸਮਝਦਾ ਸਕੂਨ ਦਾ ਹੋ ਸੀ ਕਿਹੜਾ ਦੌਰ ਬਾਹਰ ਮਾ ਕਾ ਖੂਨ ਨਾ ਰੋਸੀ ਸੱਚ ਕੂੜ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੇ
یا علی حالات میری کبت میرے بچڑے حسین کو گھلنا وے بی بی آدھے میرا ڈکھا بچڑے میں آکھا پلے دی رہی ہاں کیا بات ہے بجاتی ہو بے بسم اللہ کرا وز بی بی نے فرمایا حسن آئے نانے دی زری تے لگے ونجو میری شفا دی دعا منگاؤ شاہ جی اکو حسن پچھو حسین نانے دی زری تے آکے آگے نانا ساڑا سلام تک نہیں کری آجاتی ہوئے ایک بہنے نبی دی آواز آیا میرے لاہور کیویں آیا حسن دی آواز آیا نانا ساڑی اما ڈاڈی بیمار ہے جنا حسن نے گل کیتی حسین دی ڈاہ نکلیے نبی دی قبر کم گئی آواز آئی حسین روندا کیوں ہے تھوڑی یاتیوں میں سید دی آواز آئی ہے نانا میں کو بچاڑ میں کربلا دا غریب کیا بات ہے یاتی ہوئے نالا میں تے کو دسنا چاہنا ساڈی اما بیمار نہیں ساڈی اما ڈاڈی زخمی ہے نانا تو دادا میں تے وطن مدینے نانا تو دادا میں تے دے ہوندی ہے نانا پوچھنا چاہنا اگر تے دے ہوندی ہے ود ساڈی اما زخمی کیوں ہے ساڈی ماں ہاتھ نال تسبیح نہیں پڑھ سکدی ساڈی ماں دا پہلو زخمی زندگی ہوئے کیا بات ہے واہ واہ تھوڑی مکان میری سین قبول فرماوے نبی دی قبر کم گئی آواز آئے گھر وال ونجو ماں دنیا تو ٹر گئی وے کیا بات ہے حیاتی ہوئے آخری بین ایک یہ ڈیڑھ منٹ اور بی بی دا حکم آئی آلی ہر رات میری قبر تے آکے قرآن پڑھیں زندگی ہوئے ادھرا دویلا جناب علی گھر آئے کل تے آواز آئے آئے غریبی جلدی دے نال اٹھے اٹھائے جتھا جناب فضا غربت دے وین بیٹھی کریں دی آئی کائنات امیر دی آواز آئے فضا بہن روندی کیوں ہے رو کے آدھے یا علی کیوں نہ رووا او تیرا حسن بچڑا مٹی دے روندہ بیٹھے او تیرے دوے دھیاں مٹی دے روندے بیٹھے آدھے یا علی گلے دی وطیاں میں کو حسین نہیں لبدا کیا بات ہے زندگی ہوئے زندگی ہوئے جلا میری جلدی دے نال جنت البقیا دے پاسے ٹرن قبر س سیدہ دے کول آئن ڈٹھنے حسین نے ماں دی قبر نوں گل نہ لا کے روندا بیٹھا ہے رونا کے بیٹھا دے نہیں نندر آدھی میں دی زخمی اما میں دے دل دے چل ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ مزید